बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ शिराज खान। प्रोग्राम में खुश आमदीद। पाकिस्तान के अंदर आइनी और कानूनी तौर पर बहरान शदीद होता जा रहा है और इस पर गुफ्तगू करने के लिए मैंने लाहौर हाई कोर्ट, रावलपिंडी बार के साबिक सदर, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के सीनियर वकील जनाब सरदार अब्दुल राज़ा खान एडवोकेट को आज ज़हमत दी है। तो आज उनसे हम कानूनी तौर पर उनकी राय जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम सरदार अब्दुल राज़ा खान एडवोकेट साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। अच्छा, ये फरमाइएगा कि एक जुडिशल रेफरेंस दायर हुआ है चीफ जस्टिस उमर अता बदियाल, जस्टिस एजाज उल हसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस मुजाहिर अकबर नकवी के खिलाफ, और ये रेफरेंस दायर किया है एडवोकेट सरदार सुलेमान अहमद जोगर ने। इसके मुज़मरात क्या हैं और इसकी तफसीलात क्या हैं और इस पर क्या इस वक्त फिक्रमंद होने की ज़रूरत है? चूँकि लगता यही है कि हुकूमत ने जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जजों की तकसीम का माज खोल रखा था वो बैकअप नहीं करने जा रही है। देखें, इस वक्त जो रूलिंग अलायंस है पाकिस्तान में, वो जो सूबाई असम्बलियों के इलेक्शंस थे, जो आइन का मैंडेट है कि विद इन 90 डेज आपने करवाने हैं, उससे वो राय फरार इख्तियार करने के लिए वो तमाम तर हथकंडे इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम बाई हुक और बाई क्रुक इलेक्शन को रोकें। और जब सुप्रीम कोर्ट ने एक आइन और कानून के मुताबिक फैसला किया, तो फिर इस रूलिंग अलायंस ने इस बात का फैसला कर लिया कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी हमला करना है। और मेरा ख्याल है नून लीग की तो तारीख इस हवाले से बड़ी ख़राब है। 97 में भी उन्होंने इस तरह किया था और उसके बाद भी हमेशा वो करते रहे हैं। पीपल्स पार्टी इस लिहाज से ज़्यादा थोड़ी मुख्तलिफ एक जमात थी कि जिसने इस तरह का काम नहीं किया, लेकिन वो भी इस दफ़ा नून लीग के इस कश्ती के अंदर वो भी सवार है। और ये सुप्रीम कोर्ट के ऊपर, उनकी आज़ादी के ऊपर हमला, ये कानून साजी कभी की जाती है, कभी उनके तकसीम पैदा करने की कोशिश की जाती है, फुल कोर्ट बनाने की बात की जाती है, कभी जजों के अंदर से तकसीम पैदा करके उनको लड़ाने की कोशिश की जाती है। तो ये वो सारी बातें हैं जो सुप्रीम कोर्ट के उस ऑर्डर को फ्रस्ट्रेट करने के लिए और इलेक्शन से राय फरार इख्तियार करने के लिए की जा रही हैं। ये जिस शख्स ने भी कोई रेफरेंस दायर किया है, ये भी ऑब्वियसली इसके पीछे भी हुकूमत शामिल है, लेकिन इस रेफरेंस की कोई ख़ास कानूनी या आईनी अहमियत इस लिहाज से नहीं है कि एक दो चीफ जस्टिस पाकिस्तान के खिलाफ तो रेफरेंस फाइल नहीं हो सकता। ये सुप्रीम कोर्ट इफ्तिखार चौधरी के केस में ये फैसला कर चुकी है। दूसरी बात यह है कि रेफरेंस किसी जजमेंट की बुनियाद के ऊपर नहीं हो सकता अनलेस कि किसी के खिलाफ कोई ग्रास मिसकंडक्ट की कोई एविडेंस हो, और उसके ऊपर भी कार्रवाई करने का इख्तियार सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के पास है। तो मेरा ख्याल है कि ये कोई रेफरेंस इतना अहमियत नहीं रखता, लेकिन ये अटेम्प्ट है हुकूमती साइड से कि वो सुप्रीम कोर्ट को वो अपने नीचे लाए, सुप्रीम कोर्ट को फतह कर ले और उससे जो उन्होंने जो फैसले किए हैं उन फैसलों को फ्रस्ट्रेट किया जाए। इस रेफरेंस की कार्रवाई का प्रोसीजर क्या है? अगर ये मेंटेनेबल हो या इस पर अगर कार्रवाई शुरू हो तो कौन इसको सुनेगा? सुप्रीम कोर्ट के जज ही सुनेंगे? इस सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के सरबराही में ही सुप्रीम जुडिशल काउंसिल होती है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जजेस और हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं उनमें से जो सीनियर तरीन दो चीफ जस्टिस होते हैं वो उसमें शामिल होते हैं। वो उस फोरम से पहले भी इसकी स्क्रूटनी चीफ जस्टिस साहब करेंगे और वो देखेंगे कि क्या इसमें कोई वर्थ है या ये कोई एक फ्रिवलस किस्म की कंप्लेंट है जो मौजूदा सूरत हाल के सियासी मंजर में की गई है। तो उसके बाद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का भी की सरबराही चीफ जस्टिस साहब ने ही करनी होती है और वही इस बात का फैसला कर सकते हैं। लॉयर्स इस मामले में उनका रद्द अमल क्या होगा? कि लॉयर्स तो जो ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी है वो अपने सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़ी है, वो आइन और कानून के साथ खड़ी है। कुछ लोग ज़रूर होते हैं सियासी जमातों के साथ उनकी एफिलिएशन होती है, वो अपनी अपनी सियासी जमातों के साथ वफादारी निभाने की कोशिश करते हैं, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान में जो ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी है, जो इंडिपेंडेंट लॉयर्स हैं जिनकी कोई पॉलिटिकल एफिलिएशन नहीं है या जिनकी पॉलिटिकल एफिलिएशन है भी और वो कानून और आइन की बात करते हैं, जैसे चौधरी एतजाज अहसन साहब हैं या सरदार लतीफ़ खोसा साहब हैं और बाकी इस तरह के लॉयर्स हैं, वो सब इस बात में सुप्रीम कोर्ट के साथ हैं और पाकिस्तान की अदलिया के साथ और आइन और कानून के साथ खड़े हैं। इसी से मिलती जुलती एक और खबर है
دستور پاکستان یا آئین پاکستان کی گولڈن جوبلی بنائی گئی، اور اس گولڈن جوبلی میں آؤٹ آف پروسیجر، آؤٹ آف دا وے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو انوائٹ کیا گیا، اور انہوں نے وہاں پر خطاب کیا، اور وہاں پر ان کی موجودگی میں سیاسی باتیں بھی ہوئی ہیں۔ تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو مور لائکلی ٹو بی اے نیکسٹ چیف جسٹس سپریم کورٹ، ان کی کریڈیبلٹی اور ان کا اس طرح جانا وہاں پر کیا یہ روٹین کی بات ہے؟ ڈز اٹ میٹر کہ کوئی میٹر نہیں؟ دیکھیں، اگر گولڈن جوبلی کی تقریب تھی تو اس میں ادارے کے سربراہ کو، چیف جسٹس آف پاکستان کو دعوت دی جاتی ہے۔ مجھے نہیں معلوم کہ چیف جسٹس صاحب کو دعوت دی گئی تھی یا نہیں دی گئی تھی، اور قاضی صاحب کو کسی انڈیویجول کیپیسٹی میں دعوت دی گئی ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ اگر قاضی صاحب کو دعوت تھی بھی تو وہ چونکہ سپریم کورٹ کی نمائندگی کرتے ہیں، سینئر ترین جج ہیں، پیونی جج ہیں، اور نیکسٹ چیف جسٹس بننے والے ہیں، تو وہ اپنے ادارے کے سربراہ سے اجازت لے کے ان کو جانا چاہیے تھا۔ اگر تو چیف جسٹس صاحب سے اجازت لے کے گئے ہیں تو پھر اس کی ایک اور صورت ہے، لیکن اگر اس کے بغیر وہ انڈیویجول کیپیسٹی میں گئے ہیں تو میرا خیال ہے کہ ان کی جو کریڈیبلٹی ہے اور ان کی جو امپارشلٹی ہے، اس کو نقصان پہنچا ہے اس سے۔ حکومت نے ان کو بلا کے اور ان کو بٹھا کے پھر سیاسی تقریریں کی۔ اچھا کیا قاضی صاحب نے کہ انہوں نے ان پولیٹیکل باتوں سے اپنے آپ کو جو ہے علیحدہ کیا، اور انہوں نے کہا جی کہ میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ لیکن کیا ہی اچھا ہوتا کہ وہ موجودہ ماحول میں، جبکہ پارلیمنٹ کے اندر سپریم کورٹ کے اوپر جس طرح کا حملہ کیا جا رہا ہے، جس طرح ججز کے کنڈکٹ کو زیر بحث لایا جاتا ہے آئین کے مغائر، اور جس طرح سپریم کورٹ کے اوپر کے بارے میں نازیبہ الفاظ استعمال کی جاتے ہیں، کنٹمپچوس لینگویج یوز کی جاتی ہے، تو یہ مناسب نہیں تھا کہ اس موقع پہ کوئی سپریم کورٹ کا کوئی بھی جج پارلیمنٹ کے اندر جاتا۔ تو قاضی صاحب کا نے خود یہ فیصلہ کیا ہے، وہ خود جانتے ہیں کہ کیوں انہوں نے یہ فیصلہ کیا، لیکن میرا خیال یہ ہے کہ وہ اگر اپنے ادارے کے سربراہ سے اجازت لے کے سپریم کورٹ کی نمائندگی کرنے کے لیے نہیں گئے، اپنی انڈیویجول کیپیسٹی میں گئے ہیں، تو پھر یہ شاید مناسب نہیں تھا ان کے لیے۔ تو چیف جسٹس صاحب ان سے پوچھ بھی سکتے ہیں، ان کے خلاف تعدیبی کارروائی بھی کر سکتے ہیں؟ ججز کے خلاف کارروائی کا تو ایک ہی طریقہ ہے، آرٹیکل 209، اس کے علاوہ کوئی اور کارروائی نہیں ہو سکتی۔ لیکن اس کو جو ادارے کا ایک ڈسپلن ہے، اس کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے ادارے کے سربراہ کے رائے کے مطابق اس طرح کی جو ایڈمنسٹریٹو ڈیسیژن آپ لیتے ہیں وہ آپ لیں، اور کسی تقریب میں جانا ہے تو ادارے کے سربراہ کی، ادارے کی نمائندگی کرنی ہے تو ادارے کے سربراہ سے پرمیشن لے کے جانا چاہیے۔ تو حکومت نے خاص طور پر قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ہی کیوں چنا؟ کہ اس کا تو حکومت شاید اس وقت جو ججز کے اندر تقسیم ہے اس کو مزید ہوا دینا چاہتی ہے، بلکہ وہ تقسیم کی وجہ بھی شاید حکومت خود ہے، اور وہ اس سے فائدہ بھی اٹھانا چاہتی ہے۔ تو انہوں نے قاضی صاحب کو دعوت دی ہوگی، اور قاضی صاحب جو ہے ان کی دعوت میں وہ چلے گئے ہیں، لیکن اس کا کوئی زیادہ اچھا مناسب میسج نہیں گیا، کیونکہ قاضی صاحب کے کو بٹھا کے ساتھ جس طرح کی عدلیہ کے بارے میں باتیں کی گئیں اور جس طرح کی کنٹمپچوس لینگویج یوز کی گئی، وہ شاید قاضی صاحب نے خود بھی فیل کر دیا تھا کہ ان کا آنا مناسب نہیں تھا۔ اس لیے انہوں نے اپنی تقریر میں اس بات کا اظہار بھی کیا کہ میں نے پہلے پوچھا تھا کہ کوئی سیاسی باتیں تو نہیں ہوگی، تو لیکن مجھے تو کہا گیا تھا کہ سیاسی باتیں نہیں ہوگی۔ تو سیاسی فورم پہ اب اگر جائیں گے، پارلیمنٹ کے اندر جائیں گے اور موجودہ تناؤ کی کیفیت میں جائیں گے، تو پھر آپ کو یہ رسک جو ہے آپ کو اس کا سامنا کرنا پڑے گا کہ ایسی باتیں پھر آپ کو سننا پڑیں گی۔ تو اب جب بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب میرٹ کی بنیاد پر اگر فیصلے کریں گے، تب بھی عوام میں اور اثر تو یہی جائے گا، تاثر تو یہی ملے گا کہ یہ چونکہ مسلم لیگ نون کے یا حکومت کے جج ہیں، جس طرح کے پہلے انہوں نے اختلافی نوٹ دیے چیف جسٹس صاحب یا دیگر اپنے جو ساتھی ہیں ان کے اپوزٹ یا برعکس، تو اس سے فائدہ حکومت کو پہنچا ہے، اور اسی کی بنیاد پر میرے خیال میں جو پنجاب کے الیکشن 90 دن کا فیصلہ اور 100 ووٹوں والا جو فیصلہ ہے وہ بھی متنازع حکومت نے بنایا ہے۔ لیکن یہ فرمائیے گا، اگر 90 دن کے اندر یہ جس طرح کہا گیا تھا کہ 14 مئی کو الیکشن ہونے ہیں پنجاب میں، سپریم کورٹ نے ڈائریکشن دے دی، ججمنٹ دے دی، ابھی لگتا یہی ہے کہ اسحاق ڈار صاحب اور حکومت چاہتی ہے کہ وہ الیکشن نہیں کروائیں گے، اور فنڈز جو مہیا کرنے تھے وہ بھی نہیں کرے گی۔ تو چیف ایگزیکٹو جو وزیر اعظم ہے ان کے خلاف کنٹیمپٹ لگ سکتی ہے؟
جی بالکل لگ سکتی ہے. اگر وہ سپریم کورٹ کے فیصلے کو کوئی بھی اس کی خلاف ورزی کرنے کی کوشش کرے گا تو وہ پھر کنٹمپٹ آف کورٹ کی زد میں آئے گا. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ماضی میں بھی یوسف رضا گیلانی صاحب سپریم کورٹ کے فیصلے کو کی نان کمپلائنس میں ان کو سزا ہوئی تھی. اور آرٹیکل 190 ہے جس کے مطابق تمام ایگزیکٹو اتھارٹیز جو ہیں تمام انسٹیٹیوشنز وہ سپریم کورٹ کے فیصلوں کے پابند ہیں اور سپریم کورٹ کے فیصلوں کی امپلیمنٹیشن میں مدد کرنے کے پابند ہیں. اگر کوئی بھی وائلیٹ کرے گا, کوئی بھی سپریم کورٹ کے راستے میں کھڑا ہوگا تو وہ پھر توہین عدالت کے زمرے میں آئے گا اور اس کے خلاف ایکشن ہو سکتا ہے. تھینک یو ویری مچ سردار عبدالرازق خان ایڈوکیٹ صاحب. آج کے لیے بس اتنا ہی. انشاءاللہ جو معاملات آگے بڑھیں گے وقتاً فوقتاً آپ کی ماہرانہ رائے قانونی اور آئینی لیتے رہیں گے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.